خطہ پوٹوہار میں اسلام آباد سمیت مونگ پھلی کے زیر کاشت اضلاع اٹک، چکوال، جہلم اور راولپنڈی کی تحصیلوں میں اگلے 3 دن کے دوران موسم گرم اور خشک رہے گا۔ شمال مشرقی پنجاب میں چاول کے زیر کاشت اضلاع گجرات، گجرانوالہ، حافظہ آباد، لاہور، منڈی بہاؤالدین، ننکانہ صاحب، ناروال، شیخوپورہ اور قصور میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران موسم گرم اور خشک رہے گا۔ اس دوران وسطی پنجاب میں کپاس کے زیر کاشت اضلاع چنیوٹ، فیصل آباد، جھنگ، اکاڑا، پاک پتن، ساہیوال، سرگودا، خوشاب اور توبہ ٹیک سنگھ کی تمام تحصیلوں میں بارش کا کوئی امکان نہیں۔ زیریں خیبر پختونخوا کے ضلع ٹانگ، بنو، شمالی اور جنوبی وزیرستان، کرک، لکی مروٹ، ڈیرہ اسماعیل خان اور صحرائے تھل کے ضلع بھکھر اور میاں والی کی تمام تحصیلوں میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم گرم اور خشک رہے گا۔ گلگت بلتستان میں جمعہ اور ہفتہ کے روز مطلع جزوی طور پر ابرالود رہنے کے ساتھ ہلکی بارش کی توقع ہے، تاہم بروز جمعرات موسم خشک رہے گا۔ گلگت، بونجی، چلاس اور گرد و نواح میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 سے 37 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ دیگر علاقوں میں 27 سے 29 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔